جمو کشمیر نیشنل کانفرنس کے وائس پریزیڈنٹ عمر عبداللہ اور یہ عمر عبداللہ کا قافلہ آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں وہ راج بھون میں انٹرچینج کرتا تھا اور عمر عبداللہ خود گاڑی چلا کر کے راج بھون جو ہے وہ پہنچے ہوئے ہیں اور آپ کو دیکھیں یہاں پر یہ تصویریں کچھ تصویریں آپ دیکھ سکتے ہیں راج بھون کو جو ہے کے سامنے رکھی گئے اور یہ تصویریں ہیں راج بھون پہنچ رہے ہیں براہ راست عمر عبداللہ پلیز سر پلیز سر پلیز مان لو پلیز جیسا جمہو کشمیر کے اگلے مکھیہ منتری جو ہے وہ عمر عبداللہ ہوں گے تو عمر عبداللہ خود ہی گاڑی ڈرائیو کر کے راج بھون میں انٹر کر کے ملاقات کریں گے بھائی ادھر پوچھتے اسلم بھائی اسلم بھائی ادھر کب ہوتا ہے آنے والے بس جا رہے ہیں پورا ہو جائے گا لیکن یہ صاف ہو چکا ہے کہ عمر عبداللہ اب جموں کشمیر کے اگر اگلے مکھیہ منتری جو ہے وہ عمر عبداللہ جو ہے وہ بس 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 سوری سر سوری بس یہی کرنا سر یہی کرنا ہے سی سی ٹی وی میں بس اپنا انٹر میں آپ آ جاؤ گے ہم بچیں گے اس کے آگے آپ جائیں گے نہیں آگے جانا نہیں سر سی سی ٹی وی میں نظر مت آؤ نا ادھر تھوڑا دو قدم ادھر رکھ کر ہمارے والے سی سی ٹی وی میں آپ کو ہم بول رہے ہیں سر سمجھو سر بالکل آپ اس وقت دیکھ سکتے